أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمزا زبر لام ال. أمزا زبر لام ال. ها كري زبر ها. الہا الہا. بچوں یہ ہا کے آگے نا چھوٹا سا شوشہ بنا ہوا ہے یا کا، جہاں بھی کھڑی زبر ہوتی ہے عربی زبان میں اس کے آگے اکثر یا سائلنٹ ہوتی ہے. نیچے آپ نیچے والی لائن میں دیکھیں، حتیٰ کا لفظ ہے، اس کے ساتھ یا چھوٹی لکھی ہوئی ہے، آپ کو نظر آ رہی ہے یہ یا سائلنٹ ہے. الہا قاف پیش کو. قاف پیش کو. الہاکو. الہاکو. میم پیش مو. میم پیش مو. الہاکم. الہاکم. اب بچو آگے دیکھو، میم کو تا کے ساتھ ملانا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ یہ سمجھیں کہ یہ جو بیچ میں الف لکھا ہوا ہے اس کو کہتے ہیں ال کا حمزہ. کیا کہتے ہیں؟ ال کا حمزہ. یہ درمیان میں آئے عکس جب بھی تو سائلنٹ ہوتا ہے. آگے ہے لام، وہ بھی خالی لکھی ہوئی ہے جی. تو وہ لام جو ہے اس کے بعد تا ہے. یہ گرامر میں تو کہتے ہیں روف قمریہ اور روف شمسیہ. لام روف قمریہ کے ساتھ ہو، لام کے بعد روف قمریہ، تو لام پڑھتے ہیں، لام ظاہر ہوتا ہے. اور اگر شمسیہ ہو تو لام کو ملا دیتے ہیں. تو اب یہ لام آگے مل جائے گا، مطلب آپ یوں سمجھیں کہ الف اور لام یہ دو ہیں، یہ سائلنٹ ہے. میم پیش تا مت. میم پیش تا مت. الہاکمت. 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 قومت. قومت. الہاکمت. الہاکمت. اگر تا زبر تا. تا زبر تا. کاف زبر الف کا. تا کا. تا کا. سا پیسو. سا پیسو. تا کا سو. تا کا سو. را پیشرو. تکاسرو. اب بچو آیت ختم ہو رہی ہے، تو جو اینڈ میں را ہے نا اس کے اوپر پیش ہے، تو اب پیش نہیں پڑھیں گے را کی. سا پیش را. تکاسر. الہا کمت. تکاسر. تکاسر. الہا. الہا. قومت. قومت. تکاسر. تکاسر. اب میں اکٹھا پڑھ. الہا قومت تکاسر. پھر الہا قومت. الہا قومت. سر. الہا قومت تکاسر. یہ بچے ہا زبر تا حد. حد. اگے تا کھڑی زبر تا. تا کھڑی زبر ہا. تا حد. تا حد. تا. اب اس میں بچوں یہ جو چھوٹی سی یا لکھی ہوئی ہے نا، اب یہ سائلنٹ ہے. حد. اکثر کھڑی زبر کے ساتھ سائلنٹ ہوتی ہے. پیش را زور. زور. تا پیش تو. تا پیش تو. زور تو. زور تو. میم پیش لام مول.
مول زور تو مول زور تو مول یہ پہ دیکھو بیچ میں بچو ال کا حمزہ ہے وہ سائلنٹ ہے اور لام پر جزم ہے پڑھیں زور تو مول حتی زور تو مول زور تو مول میم زبر ما قاف زبر الف قا زبر الف قا ما قا ما قا بادر بی بادر بی ما قابی ما قابی را زبر را زبر ما قابی را ما قابی را ما قابی را ما قابی را اب جو را کی زبر ہے وہ سائلنٹ کر دیں گے ما قابر ما قابر زر تو مل زر تو مل ما قابر ما قابر اب حتى حتى زر تو مل زر تو مل ما قابر ما قابر حتى حتى زرتمل زرتمل مقابر مقابر مقاقه مدا بنا مقابر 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 حتى زرتمل مقابر حتى زرتمل زرتمل مقابر مقابر باقی بچو قاف زبر لام کل قاف زبر لام کل لام زبر الف لا لام زبر الف لا کل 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 سین زبر واسو سین زبر واسو فا زبر فا فا زبر فا سوف سوف كلا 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 سوف تا زبر عين تع تا زبر عين تع لام زبر لا لام زبر لا تع لا لا ميم بيشوا مو ميم بيشوا مو تعلم تعلم نون زبرنا نون زبرنا تعلمون تعلمون اب نون کی زبر نہیں پڑھنی تعلمون تعلمون كلا سوف تعلمون تعلمون كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون جب سابش ميم سم سابش ميم سم ميم زبر ما ميم زبر ما سم سم بچو نون اور میم پر شد ہو بولو نون اور میم پر شد ہو نون اور میم پر شد ہو تو ہم غنہ کریں گے تو ہم غنہ کریں گے سم سم آگے پھر کاف زبر لام کل کاف زبر لام کل لام زبر الف لا لام زبر الف کل سم کل سین زبر واسو فا زبر فا سوف سم کل سوف شاہ گنہ آپ نے تھوڑا کیا سم کل سوف سم کل
کل الف کو لمبا کرو کل سوف ثم کل سوف ثم کل سوف اگے پھر تازبر عین تا لام زبر لا لام زبر لا تا لا تا لا ميم پیشوا مو تعلم نون زبرنا تعلمون اب نون کی زبر نہیں پڑھیں گے تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون شاباش ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون شاب آگے بھی کا اب یہ والی آیت ہے کاف زبر لام کل بچو یہ اس میں بھی کلا ہے اس میں بھی کلا ہے اس میں بھی کلا ہے تین بار کلا ہے اس میں اب اس صورت میں سما کا لفظ ہے سما یہ بھی سما یہ بھی سما تین بار سما بھی آیا ہے گنہ کرتے ہیں سما چلو بچو اب کاف زبر لام کل لام زبر الف لا كلا كلا لام زبر ولو كلا لو كلا لو تا زبر عين تاع قول تا زبر عين تاع لام زبر لا لام زبر لا تا لا تا لا ميم بيشوا مو ميم بيشوا مو تا لا مو تا لا مو نون زبرنا نون زبرنا تا لا مونا تا لا مونا كلا لو تعلمون كلا لو كلا لو تعلمون لو كلا لو تعلمون كلا لو تعلمون كلا لو كلا لو تعلمون عين زير لام عل عين زير لام عل ميم زبر لام مل ميم زبر لام مل بھائی اس میں بھی دیکھو یہ الف ہے نا بیچ میں الف کا حمزہ یہ سائلنٹ ہے علمل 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 یا زبر یا یا زبر یا قاف زیر یا قوی قاف یا قوی یا قوی نون زیر نی یقینی اب زیر جو ہے نا سائلنٹ کہتے ہیں یقین یقین یہ اردو میں بھی ہم بولتے ہیں آپ کو میرا یقین نہیں ہے یہ یقین عربی کا لفظ ہے علم الیقین علم الیقین علم الیقین مل علم الیقین کلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون لو علم اليقين چلو چوکی شاباش اب آگے پھر اگلی آیت میں نون پر شد ہے بچو تو نون اور میم پر شد ہو تو ہم کریں گے لام زبر لا لام زبر لا تا زبر تا تا زبر تا لا لا تا تا
واو پیش نون ون بچے اس میں نہ گننا کرتے ہیں ون تھوڑا ہوتا ہے میں نے پریکٹس کے لیے زیادہ کیا واو پیش نون ون واو پیش نون ون لتر ون لتر ون ون بولو ون لتر ون لتر ون واو پیش نون وہ ہوتا ہے نا واو پیش وہ بولو واو پیش وہ وہ تو ون تو ون لا ترى ون لا ترى ون لا ترى ون لا ترى آگے نون زبر لام پھر یہ دیکھو بچوں اسے دیکھو یہ ال کمزہ پھر سائلنٹ ہے نون زبر لام نل نون لا ترون ال لا ترون ون ال لا ترون ال لا ترون ون ون ال جيم زبر جا جيم زبر جا حاضر يا حي حاضر يا حي جاحي جاحي ميم زبر ما جحیم جحیم اب میم کی زبر سائلنٹ کا جحیم لا ترون نل لا ترون ون جحیم. چلو جب اگلی آیت. اس آیت میں بچو دو گنے ہیں, ایک میم پر شد ہے یہ والی, اور دوسری یہ والی میم پر شد, اور دوسرا پھر نون پر شد. کو نون اور میم پر شد ہو تو ہم گنا کریں گے. سا پیش میم سوم میم زبر ما میم زبر ما سوم ما سوم ما یہ تین سوم ما سوم ما. آگے جی لام زبر لا تا زبر تا تا زبر تا لا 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 تا تا لا تا لا تا را زبر را زبر لا ترى لا ترى واو بيش نون ون لا ترى ون لا ترى ون نون زبرنا نون زبرنا لا ترى ون ون لا ترون هذا بر ألف ها هذا بر ألف ها لا ترونها لا ترون ثم ثم لا ترونها لا ترونها ثم لا ترونها لا ترونها ثم لا ترونها ها. أجب عين زبر يا عي عين زبر يا عي نون زبر لام نل. اب اس میں بچوں نون کے بعد ال کا حمزہ سائلنٹ ہے. نون زبر لام نل عین ال عین ال یا زبر یا قافیر یا قوی یا قوی نون زیرنی یا قینی. اب زیر نہیں پڑھنی یقین, یہ جو آخر میں زیر عین الیقین عین الیقین. ثم لترونها لترونها
عين ال یقین یقین. بس باقی آخری آیت ہے بچوں, سا پیش میم سوم میم دبر ما سوم. باقی بچوں لام زبر لا تا پی سین توس لا توس حمزة زبر أ لا تس أ لا تس أ لام بيش نون لون لا تس أ لون نون زبر ن لا تس أ لون لا تس أ لون ثم لا تسألن لا تسألن ثم لا تسألن لا تسألن يا زبر وياو يا زبر وياو ميم زبر ما ميم زبر ما يوم يوم. اگے بچو حمزہ کی تو زیر نہیں لگی ہوئی کمپوزنگ سے, مس حمزہ زیر ای حمزہ زیر. اور جو نیچے حمزہ لکھے نا یہ حمزہ پڑھیں گے, اس کے اوپر جو یہاں کا شوشہ بنے نا یہ نہیں پڑھیں گے. یا او ما ای زال دو زیر زن یا او ما ای زن یا او ما ای زن یا او ما ای زن عین زبر ع نون زیر نون نن عنن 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 نون زبرنا ال کا حمزہ بھی نہیں ہم نے پڑھا اور لام ملا کے پڑھی عنن. اگے نون زبرنا عین زیر یا عی نعی میم زیر می نعیمی. اب یہ جو زیر ہے نا میم کی, یہ زیر سائلنٹ کر دیں گے. نعیم عنن نعیم ثم لا تسألن لا تسألن يومئذ عن النعيم ثم لا تسألن لا تسألن يومئذ يومئذ عن النعيم